تو آپ کس طرح امور المسلمین حوالے کرتے ہو؟ مولانا رومی کہتے ہیں 1000 آدمی کو قتل کر دیا جائے اتنا نقصان نہیں ہوتا جتنا کہ 1000 آدمیوں کا سربراہ نااہل آدمی کو بنا دیا جائے۔ ہمارے ہاں ایک واقعہ بہت مشہور ہے، یہ ملا نصیر الدین کا ایک واقعہ ہے، اس نے گدے کو مکان پہ چڑھایا تھا ہوا خوری کے لیے، تو وہ کچے کچے مکان ہوتے ہیں نا، تو جب وہ گھنٹا ڈیڑھ ہو گیا تو اتارنے لگا تو گدا نہیں اتر رہا تھا، وہ اتارتے نہیں اتر رہا، تو ملا اتر گیا، تھوڑی دیر بعد یہ گدا ادھر جا رہا ہے تو نہیں اتر سکتا، ادھر جا رہا ہے، تو اس نے پاؤں مارنے شروع کیے، تو وہ بھینسوں کے لیے جو جگہ بناتے ہیں وہ ذرا کچی ہوتی ہے، مضبوط نہیں ہوتی، اس نے جب پاؤں مارے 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 تو وہ چھت نیچے گر گئی، گدا بھی نیچے آ گیا، تو لوگ افسوس کرنے کے لیے آئے کہ آپ کا نقصان ہو گیا، تو ملا نصیر الدین نے کہا افسوس کا مقام یہ نہیں ہے کہ میرا نقصان ہو گیا، افسوس کا مقام یہ ہے کہ نالائق کو اوپر چڑھاؤ گے نا تو نتیجہ یہی ہوگا۔ آج کل ہمارا عمران ایسا ہی ہے، چڑھانے والوں نے چڑھایا، اب وہ گرے گا تو چھت بھی گرائے گا۔